बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मोहतरम नाजरीन, जो इंसान ज़ईफ़ हो जाए या बहुत कमज़ोर हो जाए उसको गोश्त में दूध पका कर खिलाएं, उससे बहुत ताकत बढ़ती है। जिस इंसान को आँखों की मर्ज़ की शिकायत हो उसका मछली खाना आँखों के लिए बहुत ही नुकसानदा है। मोहतरम नाजरीन, खाली पेट भिगोए हुए अखरोट खाने से बाल लंबे और घने होते हैं और साथ साथ दांत भी मजबूत होते हैं। डिप्रेशन और स्ट्रेस को दूर करते हैं, मूड को खुशगवार बनाते हैं। अखरोट बदन में हाजमे को तेज़ करता है और पेट फुल रखने में भी मदद करते हैं और कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी नॉर्मल रखने में बेहद मददगार साबित हैं। अगर ये रात को सोने से कबल खा लिए जाएँ तो नींद बहुत ही अच्छी आती है। मसूर की दाल खाने से इंसान नरम दिल हो जाता है। जो लोग मसूर की दाल खाते हैं उनको बहुत जल्द रोना आ जाता है। मोहतरम नाजरीन, ज़्यादा चाय का इस्तेमाल करने से पेशाब बार बार तंग करता है। सेब खाने से रात को बार बार पेशाब आना बंद हो जाता है। सोने वाले तकिए के कवर को हफ्ते में एक बार ज़रूर धोएं। आप जरासीम से महफूज रहेंगे और बाल भी मजबूत रहेंगे। मोहतरम नाजरीन, मूंगफली खाने से हाजमे को ताकत बढ़ती है, जल्दी भूख लगती है और वज़न भी बढ़ता है। अगर रात को सोने से कबल पास्ता खा लें तो आपको नींद बेहतरीन आएगी। रात के खाने के बाद मीठा खाने से रुक जाएं, क्योंकि ये आपके बदन के सोने के अमल को मुतासिर कर सकता है। मोहतरम नाजरीन, अगर आप रोज़ाना 2 लौंग खाकर ऊपर से 1 गिलास पानी पी जाएं तो पेट से जुड़ी तमाम बीमारियां और तेज़ाबियत दूर हो जाएगी। अक्सर लोग गुटखा और तंबाकू नोशी के आदी हैं, उसकी वजह से मुंह में बदबू और मसाइल भी हो जाते हैं। वो लौंग का इस्तेमाल कर लें, मसाइल इंशाअल्लाह हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। लौंग को मुंह में रखकर चूस लेने से खांसी आना बंद हो जाती है। सेब दिमागी, असाबी और जिस्मानी कमज़ोरी का दुश्मन है। मोहतरम नाजरीन, दिल के मरीज़ दिल को ताकत देने के लिए सेब का इस्तेमाल करें और आदियत से जान छुड़वाएं। मूली मैदे में तेज़ाबियत को ख़त्म कर देती है और सीने की जलन का भी ख़ात्मा करती है। मोहतरम नाजरीन, गुर्दे की पथरी में रोज़ाना मूली खाने से पथरी रेज़ा रेज़ा होकर खारिज हो जाती है। मुश्किल वक्त के अंदर खुद से हिम्मत और कोशिश करो, मोटिवेशन मिलती है। ख्वाब में निकाह होना माल मिलने की निशानी है। फलदार दरख्त देखना हर तरह के सुकून और राहत की निशानी है। ख्वाब में मीठा फल नज़र आ जाए तो ये खुशकिस्मती और औलाद होने की भी निशानी है। चावल दिन के वक्त खाना मुनासिब है, रात के वक्त खाना नुकसानदा है। मोहतरम नाजरीन, याद रखिए, हमल होने के बाद ग़ज़ा का ख्याल ना रखना पेचीदगियाँ पैदा करता है। जिन लोगों का वज़न ज़्यादा हो वो खाने के बाद पानी ना पिएं, उनका वज़न कम हो जाएगा। सब्ज़ी में तेज़ाबियत का इस्तेमाल करने से दिमाग तेज़ हो जाता है। मोहतरम नाजरीन, इस्लाम के अंदर पेट के बल सोने से मना किया गया है। हदीस शरीफ में है कि उस तरह सोना अल्लाह ताला को नापसंद है। हल्के पीले दांत मजबूत होते हैं। हमारे दांतों का कुदरती रंग हल्का पीला है। अपने दांतों को सफ़ेद करने से ये मुस्तकिल तौर पर कमज़ोर हो सकते हैं। मोहतरम नाजरीन, ठंडे कमरे में सोना आपके लिए वज़न कम होने में मददगार साबित हो सकता है। सिर्फ 2 केले आपको 80 मिनट की वर्जिश के लिए एनर्जी फराहम करने के लिए ही काफ़ी होते हैं। मोहतरम नाजरीन, ज़्यादा मीठे का इस्तेमाल दर्ज झेल बीमारियों को जन्म देता है। सबसे पहले नंबर पर वज़न का बढ़ना, दूसरे नंबर पर नज़र की कमज़ोरी, तीसरे नंबर पर दिल की बीमारी, जिगर की कमज़ोरी, जल्द बुढ़ापा आना, ज़यापतीस के
اور بیا مرگی کی۔ اگر انسان کو عقاب کی آنکھ لگا دی جائے تو وہ 10 مرلے عمارت سے زمین پر ایک چھوٹی چونٹی کو بھی دیکھ سکتا ہے۔ محترم ناظرین، سیب کے اندر 25% ہوا موجود ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ پانی کے اوپر تیرتا ہے۔ ماہواری کے دوران آملے کا مربع استعمال کرنے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے اور ساتھ ایک گلاس دودھ پینے سے قبض بھی دور ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، انار کے چھلکے کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا چبانے سے پرانی کھانسی ہمیشہ کے لیے دور ہو جاتی ہے۔ اگر سر میں درد رہتا ہو تو پالک زیادہ سے زیادہ کھائیں۔ محترم ناظرین، سفید چاول سے دور رہو۔ موٹاپے سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے سفید چاولوں سے ہمیشہ کے لیے دور رہو۔ بیٹھ کر جھاڑو لگانے سے وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ نہار منہ ماتھے پر بادام کا تیل لگانے سے کبھی بھی سر میں درد نہیں ہوگا۔ پودینے کا رس ہیضے کو ختم کر دیتا ہے۔ چاروں مغز کا تیل سر پر لگانے سے دماغ ہمیشہ کے لیے تیز ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آنکھوں کے لیے یہ چیز بہت ہی کارآمد اور بہترین چیز ہے۔ پیاز کھانے سے خون پتلا رہتا ہے۔ پپیتے کے پتوں کا پیسٹ بنا کر 2 ہفتوں تک مسلسل استعمال کرنے سے یرکان جیسی بیماری سے آسانی سے نجات آپ ہمیشہ کے لیے حاصل کر سکتے ہیں۔ بلغمی مزاج لوگوں کو دن میں 5 کھجوریں کھانی چاہیے۔ 8 چیزیں جو چربی پگھالنے میں مددگار ہیں: سیب، انڈے، مچھلی، سبز کھوا، چاکلیٹ اور دہی۔ محترم ناظرین، اگر کوئی انسان بے خوابی کا شکار ہو تو اسے گلابی چادر یا کمبل استعمال کرنے چاہیے۔ زکام کی شدت کو کم کرنا ہو تو کلونجی کو بھون کر سونگھ لیں۔ زکام روکنے کے لیے بیسن کا حلوہ یا سادہ چپاتی کھائیں۔ چند چیزیں جو انسان کو موٹا کر کر رکھ دیتی ہیں: کھانا چبائے بغیر نکل جانا، رات کو دیر تک جاگتے رہنا، صبح کا ناشتہ نہ کرنے سے، رات کو نیند پوری نہ کرنے سے، صبح کے وقت چہل قدمی نہ کرنے سے۔ محترم ناظرین، ہمیشہ منفی سوچنے سے، پانی کم مقدار میں استعمال کرنے سے، ابلے ہوئے انڈے کثرت سے کھانے سے، سردیوں میں دھوپ میں نہ بیٹھنے سے۔ 4 چیزوں سے بینائی ہمیشہ کے لیے کمزور ہو جاتی ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر دشمن کا چہرہ دیکھنا، دوسرے نمبر سر پر گرم پانی ڈالنا، تیسرا نمبر نمکین چیزیں زیادہ سے زیادہ کھانا۔ گرم چیز کھانے سے دانت کالے ہو جائیں گے۔ سوتے وقت ہمیشہ اوندھے منہ سونے سے انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی پینے سے پیشاب کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر اپنے چہرے کو دودھ جیسا سفید رکھنا ہے تو ہمیشہ ایک ہی قسم کا صابن استعمال کیا کریں، کیونکہ الگ الگ صابن کے استعمال سے آپ کے چہرے کو کافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اخروٹ کھانے سے مردوں کی جنسی قوت بہترین ہوتی ہے۔ پانی میں نمک شامل کر کر پھل وغیرہ دھونے سے دوسرے کیڑے مکوڑے نہیں آتے۔ سوکھی روٹی کو دودھ میں بھگو کر رکھ دیں اور صبح کو اٹھ کر کھا جائیں۔ ایسا کرنے سے انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو جگر کی بیماری ہے تو کبھی بھی ٹھنڈی چیز کا استعمال نہ کریں۔ روزانہ کچی مصری کھا لیا کریں، اس سے آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ ناظرین، ٹھنڈا پانی اگر آپ کو جوانی میں بیمار نہ بھی کرے، بعد میں آپ کو سخت بیمار کر دے گا۔ اکثر جوانی میں ہارٹ اٹیک ٹھنڈے مشروبات کے سبب بنتے ہیں۔ اپنے دونوں ہاتھوں کے ناخنوں کو آپس میں رگڑیں۔ یہ عمل دن میں 2-3 مرتبہ 5 منٹ کرنے سے سر تک خون کی روانگی بہترین ہو جاتی ہے۔ بال گرنا اور گنج پن دور ہمیشہ کے لیے ہو جاتا ہے۔ ایسے کرنے سے ٹینشن بھی دور ہو جاتی ہے۔
گرم روٹی مچھلی کے ساتھ کھانے سے پیٹ میں کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، کالی مرچ بدن میں چربی کو جمنے نہیں دیتی، یہ آپ کو دبلا پتلا اور سمارٹ رکھتی ہے۔ بخار کے دنوں میں مونگ کی دال چھلکے سمیت پکا کر کھائیں، فائدہ حاصل ہوگا۔ میتھی ایسے پتوں والی سبزی ہے جس کے استعمال سے بخار دور ہو جاتا ہے۔ خود پر موٹاپا مت آنے دیں، کم سے کم روزانہ 4 میل پیدل چل لیا کریں۔